तुम उस सिलेक्शन कमेटी में थे या नहीं थे? तो क्या मैं पागल था जो तुम्हें पागल बनाकर नौकरी ले गया? जब तनख्वाह देने की बारी आई तो मुझे कहते हो कि मैं पागल हूँ? कि जिन लोगों ने मेरी बहन की इज्जत लूटी थी, मुझे गोली यहाँ पे ये राइट शोल्डर में लगती है। जैसे ही गोली चलती है, गोली की आवाज़ सुनकर पूरा मोहल्ला, पूरा बाजार इकट्ठा होकर। मेज़बान इरफान इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं आहट न्यूज़ चैनल। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के बाहर और इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है आसिम खान साहब, जो कि अरसा 5 साल से लगभग यहाँ पे नेशनल प्रेस क्लब के बाहर सरापा एहतजाज हैं और मुसलसल गर्मी हो, सर्दी हो, बारिश हो, धूप हो, किसी तरह का भी जो मौसम हो उसको ये बर्दाश्त कर रहे हैं, यहाँ पर बैठे हुए हैं। इनसे आज हम जानेंगे कि इनका मसला क्या है, ऐसे कौन से मुतालबात हैं कि जिन लेकर जो है 5 साल से यहाँ पे बैठे हुए हैं और ना तो इनके मुतालबात हल किए जा रहे हैं और ना ही इनका एहतजाज ख़त्म हो रहा है। आइए जानते हैं इन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम और कहाँ से बेसिकली आपका ताल्लुक़ है, और जैसा कि आपने बताया कि 5 साल से आप यहाँ पे सरापा एहतजाज हैं, तो क्या वजूहात ऐसे कौन से मुतालबात हैं जो 5 साल से पूरे नहीं हो पा रहे? जी, मेरा नाम मोहम्मद आसिम ख़ान है और मेरा जो बेसिक इलाका है वो है भेरा, डिस्ट्रिक्ट सरगोदा। लेकिन मेरा जो शनाख्ती कार्ड है, जो मेरी एजुकेशन है, हमने काफ़ी अरसा जेलम में गुजारा है। बस वो जो 5 साल आप बता रहे हैं कि मुझे यहाँ पर हो गए हैं, तो इससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा लें कि अगर 5 साल तक मेरा रास्ता रोका गया है तो मेरे मुखालफिन जो हैं वो कोई ताकतवर हैं और ऐसे कोई ताकतवर हाथ हैं जो मेरा मसला हल नहीं होने दे रहे, और जो ये चाहते हैं कि अगर हक़ाइक़ सामने आ गए तो उनकी उसमें बहुत ज़्यादा बेइज्जती होगी। तो मसला इतना मेरा कोई भी नहीं था। मेरे ये मुतालबात थे कि 26 साल से मुझे इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है, सिर्फ़ और सिर्फ इस मसले पर। एक जो रिश्ते का तनाज़ा था 1997 में पैदा हुआ, एक लड़की के साथ अंडरस्टैंडिंग थी, पसंद की शादी मैं करना चाहता था। अब देखें, अगर आप किसी के साथ पसंद की शादी करते हैं तो लड़का लड़की अगर रज़ामंद है और आप अपनी वालदैन को बताते हैं इस्लाम के मुताबिक, और आपके वालदैन उनके घर से, लड़की वालों के घर से जाकर बाइज़्ज़त तरीके से रिश्ता मांगते हैं, तो ये कोई जुर्म नहीं है। जुर्म वो है कि आप किसी लड़की को घर से भगाते हैं, उसके साथ रेप करते हैं, उसको ब्लैकमेल करते हैं और ब्लैकमेल करके आप उसको अदालत में लेकर जाते हैं, वो जुर्म है। उस तरीके से जुर्म है, बेगैरती उसको कहते हैं। 1997 से वो मामला आगे जो है वो पेचीदा होता गया, उसमें कुछ इदारों के लोग भी उसमें मुलव्वस हो गए। फिर उसके बाद उन्होंने उस इंतकामी कार्रवाई का मेरे ख़िलाफ़ जो है वो आगाज़ कर दिया, मुझ पर बदमाशों से हमले करवाए गए, मेरी जहाँ पे शॉप थी उसको नुकसान पहुँचाया गया, उसको तोड़ा गया। तो उसके बाद इन्होंने वहीं पे एक गुंडा मवाली था मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर का, जिसका नाम अली भट्ट है, जो एक जेलम का नामी ग्रामी गुंडा और बदमाश था, एक ट्रक ड्राइवर था। उसकी बहन फातिमा भट्ट जो कि जेलम मुज़फ़्फ़राबाद की, उसको पैसे दिए 15,000 रुपये अशरफ जंजुआ ने, मुनीब जंजुआ ने और नदीम जंजुआ ने, कि मेरी बहन को वो बरगला कर ले जाए। वो मेरी बहन को वहाँ से, जो जिसका नाम फ़रा दीबा नाज है, अब उसका नाम फ़रा भट्ट है, वो घर से उसको भगा कर ले गया। 6 माह तक वो उसके साथ ज़्यादती करता रहा, जेलम के गिरदो नवाह में उसको वो लेकर घूमता फिरता रहा। हमें जहाँ भी इतला मिलती है वहाँ जाकर तलाश करते, वहाँ से ये भाग जाते। 6 माह के बाद वो मेरी बहन को ब्लैकमेल करके तो डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट है जेलम, वहाँ पे ले गया, वहाँ पे उसके साथ ज़बरदस्ती शादी की, मेरे ख़िलाफ़ बयान दिलवाया कि जी मेरा भाई जो है वो राज़ी नहीं था मेरी शादी पर, तो हम अपनी मर्ज़ी से शादी कर रहे हैं। उसके बाद वो उसको मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर जो है वो भगा कर ले जाता है, वहीं पे वो रहते हैं और कुछ इदारों के लोग उनकी पुष्ट पनाही करते रहते हैं। उसके बाद 2000 में मुझ पर यही अशरफ जंजुआ और उसका बेटा जो है और उसके जो इदारों में मौजूद रिश्तेदार हैं, वो पुलिस के ज़रिए कातलाना हमला करवाते हैं। मैं ज़ख्मी होकर नीचे गिर जाता हूँ, ये मैं आपको दिखाऊंगा, आप इसकी वीडियो बना लें। मुझे गोली यहाँ पे ये राइट शोल्डर में लगती है। जैसे ही गोली चलती है, गोली की आवाज़ सुनकर पूरा मोहल्ला, पूरा बाज़ार इकट्ठा होकर उस घर में अंदर दाखिल हो जाता है। जो मेरी जान जो है वो SSP कमर ज़मान से बचाते हैं। मैं तो नीचे गिर गया था, बेहोश हो गया था। लोग मुझे ये बताते हैं कि जब मैं नीचे गिरा हूँ तो हम अंदर पहुँचे हैं तो SSP कमर ज़मान तुम्हें मारने के लिए कलाशनकोफ लेकर तुम्हारे सीने के ऊपर खड़ा हुआ था, और अगर हम 2 मिनट भी या 1 सेकंड लेट हो जाते तो वो तुम्हें मार देता। जैसे ही लोग अंदर आए हैं तो वो SSP कमर ज़मान वहाँ से भाग जाता है। उसके बाद पुलिस आती है, पुलिस की कार्रवाई शुरू हो जाती है, जेल फेंकवा देते हैं। उसके बाद ये किसी जेलम के वकील को ये डरा देते हैं कि जी कोई बंदा इसका मुकदमा नहीं लेगा, कोई बंदा मेरा मुकदमा नहीं लेता। एक अल्लाह का दर्द दिल रखने वाला बंदा मलक परवेज़ अहमद अवान, जो जेलम के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो वकील थे, वो मेरा मुकदमा लेते हैं।
پھر ہائی کورٹ سے میری ضمانت ہوتی ہے، راولپنڈی بینک سے تقریباً 2.5 مہینے کے بعد میری ضمانت ہو جاتی آپ کے کیا مطالبات ہیں؟ کیا 5 سال سے آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں پریس کلب یہ- کے باہر، کون سے ایسے مطالبات ہیں جو پورے نہیں کیے جا ہے۔ رہے؟ یہ انہوں نے مجھے کرتے کرتے یہ مجھے مختلف اداروں کو درمیان میں استعمال کر کے نوکریوں سے نکلواتے رہے، مختلف ملٹی نیشنل پرائیویٹ کمپنیوں میں جاب کرتا رہا، جس میں ڈین کام، مائسن انجینئرنگ سسٹم، لاجی ٹیک، میڈیکیوب پرائیویٹ لمیٹڈ، اسلام آباد کلب، فاؤنڈیشن یونیورسٹی، حتیٰ کہ 28 نوکریوں سے ان 2000 سے لے کر آپ یہ دیکھیں کہ 2017 تک کتنے سال بنتے ہیں، 2000 سے لے کے 17 سال میں ایک شخص کو 28 نوکریوں سے نکالا گیا، جس کا صرف اور صرف مین ٹارگٹ یہ تھا کہ اس شخص کو زندگی میں کامیاب نہ ہونے دیا جائے، یہ نہ اپنا گھر بنا سکے نہ اپنا گھر بسا سکے۔ پھر اس کی میری تلق کلامی ہوتی ہے، میں اس کو کہتا ہوں تم سامنے آؤ، وہ آج سامنے نہیں آیا۔ کیوں نہیں آتے ہو سامنے؟ آؤ، 5 سال سے میں بیٹھا ہوں یہاں پہ، میرے گھر کا تالا کاٹنے کے لیے گئے تھے، پوری ٹیم گئی تھی، جس کے بندے گئے تھے وہ لے کر آؤ نا، کیوں نہیں آتے ہو سامنے؟ ڈرتے ہو مجھ سے؟ حقیقت کا سامنا کیوں نہیں کرتے ہو؟ آج 5 سال ہو گیا میں یہاں پر بیٹھا ہوں، ان میں سے ایک میں بھی اتنی غیرت نہیں ہے کہ میرے سامنے آئے، وہ میرے سامنے کھڑا ہو کر بات کر سکے۔ ان کے ایف آئی اے میں گیا، اقبال ٹاؤن میں گیا درخواست لے کر، میں نے کہا جی اس طریقے سے یہ ڈی وی ڈی ہے، یہ ریکارڈنگ ہے کال کی، یہ کال کا ڈیٹا موجود ہے، آپ کا بندہ گیا ہے میرے گھر کے تالے کاٹنے کے لیے، تو وہ کہتے ہیں جی کہ آپ 1 ہفتے کے بعد آئیں۔ 1 ہفتے کے بعد جاتا ہوں، وہ کہتے ہیں جی کہ نہیں، یہ تو آپ کے ساتھ کسی نے فراڈ کیا، دھوکہ کیا ہے۔ میں نے کہا جی تو پھر آپ پرچہ کاٹیں، آپ کا ایف آئی اے کا استعمال کر رہا ہے نام۔ وہ کہتے ہیں جی نہیں، ہم تو نہیں کاٹ سکتے، آپ تو ادھر تھانہ بارہکاؤ جائیں، یہ تو 420 419 کا پرچہ وہ کاٹیں گے۔ ابھی آپ کیا چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے یا کیا کی جائے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ جن لوگوں نے 26 سال تک مجھے ظلم اور زیادتی کا نشانہ بنایا ہے، اس کا ازالہ کرایا جائے۔ ایک 26 سال تک پوری مجھے عمر قید دی گئی ہے، ٹھیک ہے، مجھے قید تنہائی دی گئی ہے، میرے تمام رشتہ داروں کو مجھے مائنس کر کے، مجھے غربت کی لکیر سے نیچے پھینک کر، میرے تمام رشتہ داروں کو اداروں میں نوکریاں دی گئیں، سرکاری نوکریاں دی گئیں، ٹھیک ہے، اور ان کو وہاں پہ اچھے عہدوں پہ نوکریاں دی گئیں، اور مجھے باقاعدہ بتایا جاتا، ٹھیک، اور سب یہ مجھے میسیج دیا گیا کہ ہم تمہیں غربت کی لکیر سے نیچے پھینکیں گے اور تمہارے رشتہ داروں میں سب سے نیچے تمہیں لے کر جائیں گے۔ میری بہن جو ادھر رہتی تھی بری امام میں، کچی بستی میں، وہ ٹین کی چھت میں، جب 2018 کا میں یہاں پر اپنا احتجاج لے کر آتا ہوں تو اس کو فوراً ہی اس کا منہ بند کرنے کے لیے اس کو بیریا ٹاؤن میں بنگلہ دے دیا جاتا ہے کروڑوں روپے کا، اور کروڑوں روپے کی اس کو گاڑی دے دی جاتی ہے۔ کہاں سے دے دی؟ بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے میری بہن کی عزت لوٹی تھی 1998 میں، ان کرداروں کو قانون کے مطابق سزا دی جائے، اور جو اس میں ملوث ہیں ان کرداروں کو سزا دی جائے، اس کا ازالہ کیا جائے، اور مجھ پر یہ جو گولی چلائی گئی اس کا ازالہ کیا جائے۔ بے گناہ مجھے مارا گیا، 5 سال ہو گیا میرا راستہ روکا ہوا ہے پریس کلب کی گراؤنڈ میں، تو یہی اسٹیٹ ایلیمنٹ ہیں جنہوں نے میرا راستہ روکا ہوا ہے، یہی اسٹیٹ ایلیمنٹ ہیں جو اپنی سفارش کر کے میری بہن اور بہنوئی کو بیریا ٹاؤن میں پہنچاتے ہیں۔ کیوں پہنچاتے ہو؟ اس کا جواب دو قوم کو، کس لیے ایک ادارے میں میری بہنوئی کے اتنے عرصے تک تم اس کا علاج کرتے رہتے ہو، اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہو، لیکن پھر بھی وہ ٹھیک نہیں ہوتا، اس کو بیریا ٹاؤن کے بنگلے میں بھی رہنا نصیب نہیں ہوتا، 2020 میں وہ مر جاتا ہے۔ میرے مرنے کی ترکیبیں تلاش کرتے رہتے ہو، بندے تمہارے اپنے مر جاتے ہیں۔ تو اب میرا مطالبہ یہ ہے حکومت پاکستان سے کہ میری بہن کے ساتھ جن لوگوں نے ظلم اور زیادتی کی ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے۔ میرے ساتھ جن لوگوں نے جو ظلم اور زیادتی کی 26 سال تک، میری ماں کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی کی 26 سال تک مجھے ظلم کا نشانہ بنایا گیا، اس کو وہ حساب دیا جائے، ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے۔ جو بارہکاؤ میں جو ٹیم گئی تھی جس ادارے کی بھی، یا ان میں اور اداروں کے لوگ شامل تھے، ان سب کو نوکریوں سے نکالا جائے، وہ میرا ازالہ کروایا جائے۔ یہاں 5 سال تک جن لوگوں نے میرا راستہ روکا ہوا ہے، جن اسٹیٹ ایلیمنٹ نے راستہ روکا ہے، ان سب کو نوکریوں سے فارغ کیا جائے، ان سے بھی میرا ازالہ کروایا جائے جو میرا نقصان کیا گیا ہے۔ 26 سال، 1 دن، 1 ہفتہ، 1 مہینہ، 1 سال جتنے میرے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے وہ کروڑوں روپے بنتا ہے، وہ سارا میرا میں یہاں سے لے کر جاؤں گا تم لوگوں سے۔ میرا ریاست میرا اس کا ازالہ کرے، کیونکہ ریاستی عناصر نے میرے ساتھ ظلم اور زیادتی کی ہے۔ اگر ریاست نہیں کر سکتی تو پھر ان ریاستی عناصر سے کروائے، اور یہ کرنا پڑے گا ان کو۔ میں نے 4 سال مقدمے کا سامنا کیا ہے، بے گناہ اپنے آپ کو عدالت میں ثابت کیا، تو 4 سال تک وہ ازالہ کون کرے گا اس ظلم اور زیادتی کا؟ پھر میرا مطالبہ یہ ہے کہ میری اسلام آباد کلب میں میرٹ پہ نوکری تھی۔ میرٹ کی باتیں کرتے ہو، کہاں ہے تمہارا میرٹ؟
مجھے نکلوا کر ایک شخص کو بغیر ٹیسٹ انٹرویو کے نوکری پہ رکھوا دیا اپنے تعلقات استعمال کر کے. یہاں اسلام آباد میں مجھے رہنے دیا گیا. فاؤنڈیشن یونیورسٹی میں میرا مطالبہ ہے, وہاں پہ میری 1 سال کی تنخواہ ہے. وہاں کے وہ سارے اداروں کے لوگ ہیں ریٹائر, وہ میری 1 سال کی تنخواہ نہیں دے رہے. مزدور کی تنخواہ کھا جاتے ہو, شرم کرو, تم میں غیرت نہیں ہے. 5 سال ہو گئے ہیں بیٹھے ہوئے, تم میں اتنی غیرت نہیں ہے. فاؤنڈیشن یونیورسٹی میں آپ کیا کام کرتے فاؤنڈیشن یونیورسٹی میں میں ایک ڈپارٹمنٹ کا انچارج تھا, انچارج الیکٹرو میڈیکل اکیوپمنٹ تھا. تم اس سلیکشن کمیٹی میں تھے یا نہیں تھے؟ تو کیا میں پاگل تھا جو تمہیں پاگل بنا کر نوکری لے گیا؟ جب تنخواہ دینے کی باری آئی تو مجھے کہتے ہو کہ میں پاگل ہوں.